سامنے ذوالقار نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ماشاءاللہ مبارک باد مستحق بھائی ارسلان خیال قادری صاحب بھائی عدنان عنایت صاحب انہاں دے دیگر دوست احباب بھائی محمد حسین انہاں دے دیگر دوست احباب جنہاں نے مل کے آج آقا دا خوبصورت میلاد سجایا دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جس محبت نال انہاں نے حضور دا میلاد سجایا اللہ تعالیٰ اسی طرح انہاں دی زندگیاں نوں سجا دے وے اے جڑے احباب پیچھے بیٹھے ہو اگر برا نہ سمجھو تو تھوڑا تھوڑا آگے آ جاؤ اے بھائی پیچھے بیٹھے ہو آپ سب آگے آگے آ جائیں اے پیچھے بیٹھے ہو جب ماحول ٹھیک نہیں لگ رہا اے تھوڑا تھوڑا آگے آ جاؤ آجو آجو ماشاء اللہ سبحان اللہ اے بھائی آ جاؤ جزاک اللہ آ جاؤ ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ میری دعا ہے اللہ جڑا بندہ جن قدم چل کے آئے جنہیں قدم چل کے آوے اللہ انہیں قدم مدینے دے نزدیک کر دے ایک بار مل کے بولو سبحان اللہ اسے محبت نال ایک بار با آواز بلند محبت دے نال کوئی لب کوئی زبان خاموش نہ روے حضور دی پاک اور بلند بارگاہ چے درود پاک دا نظرانہ پیش کرنا ہے پڑھو صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ہماری محفل کا حصہ بنی ملک پاکستان کی عظیم آواز دیپالپور کی پہچان صاحب زادہ قاری حسن جمیل خان قادری صاحب ہم دل کے تھا گرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں محبت کے ساتھ ایک بار پھر آواز بلند پڑھ لیجئے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ پہلا اور آخری قطع ایک قطع میں پڑھنا ہے ایک باری بولو سبحان اللہ ہاں کی بات خزینے دی ایک باری بولو سبحان اللہ کی بات خزینے دی کی بات خزینے دی کی بات خزینے دی ساری دنیا خیرات مدینے میری دعائے یا اللہ جڑا بندہ اس محفل چھ بے کے ایک واری اچھی سبحان اللہ بولے اسے سال اپنے والدین دے نال مدینے چلا جاوے دو میں ہاتھ چکے نعرہ رسالت ساری دنیا کھاندیے خیرات مدینے دی منو جنہیں ٹائم ملیا ان دے وچ میں حاضری پیش کریں گا کر سب انشاءاللہ جلدی ایک شیر حمد باری تعالی ہاں اللہ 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 دریا وچ پانی دریا وچ پانی دریا وچ پانی دریا وچ پانی
ए साजन चल देने हो हो साजन चल देने रब दी मेहरबानी है अल्लाह हो अल्लाह हो अल्लाह अल्लाह हो अल्लाह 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 एक बारी बोलो सुभान अल्लाह اسو بھائی دی فرمائش ہاں قسم خدا دی اس دن تو میں رچ گئیاں قسم خدا دی اس دن تو میں رچ گئیاں جس دن تو سرکار دے ناوے لگ گئی میں جس دن تو سرکار دے ناوے لگ گئی میں جس دن تو سرکار دے ناوے لگ گئیاں میں قسم خدا دی خدا دی قسم خدا دی اس دن تو میں رچ گئیاں جس دن تو سرکار دے ناوے لگ گئی میں جس دن تو سرکار دے ناوے لگ گئیاں میں قسم خدا دی اس دن تو میں رچ گئیاں قسم خدا دی اس دن تو میں رچ گئیاں جس دن تو سرکار دے ناوے لگ گئی میں جس دن تو سرکار دے ناوے لگ گئیاں خدان بھائی خدان بھائی میں کو جی دیا وارسا میں تے کو جی سا میں کو جی دیا وارسا میں تے کو جی سا میں کو جی دیا وارسا میں تے کو جی سا میں کو جی دیا وارسا میں تے کو جی سا میں کو جی دیا وارسا میں تے کو جی سا میں کو جی سا پر ایران کی تو لگی کہ سونا سونا کر دی میں بھی سچ گئی سونا سونا کر دی میں بھی سچ گئی جس دن تو سرکار دے ناوے لگ گئی میں جس دن تو سرکار دے ناوے لگ گئیاں میں قسم خدا دی اس دن تو میں رچ گئیاں جس دن تو سرکار دے ناوے لگ گئیاں اور وعدے کے مطابق آخری شعر میری حاضری دا اور میری حاضری مکمل ہاں لٹا کے اپنا گھر کیتا ہو लुटा के अपना घर किता लुटा के अपना घर किता खुदा द घर आबादे आखिरी बारी हर हुसैन इसका जहाज के बोलेगा हुसैन जिंदाबाद हुसैन जिंदाबाद हुसैन जिंदाबाद हुसैन जिंदाबाद लुटा के अपना घर किता लुटा के अपना घर किता लुटा के अपना घर किता खुदा द घर आबादे हुसैन जिंदाबाद हुसैन जिंदाबाद हुसैन जिंदाबाद हुसैन जिंदाबाद जिंदा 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 हुसैन जिंदाबाद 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 यजीद अपनी जिंदगी शर्मनाक कर गया हुसैन नाल लड़के अपनी मौत आप मर गया यजीद अपनी जिंदगी नु शर्मनाक
ਤੱਕ ਕਰ ਗਿਆ ਹੁਸੈਨ ਨਾਲ ਲੜ ਕੇ ਆਪਣੀ ਮੌਤ ਆਪ ਮਰ ਗਿਆ ਯਜ਼ੀਦ ਕੱਲ ਵੀ ਮੁਰਦਾ ਸੀ ਅਮਜਦ ਭਾਈ ਯਜ਼ੀਦ ਕੱਲ ਵੀ ਮੁਰਦਾ ਸੀ ਉਹ ਅੱਜ ਵੀ ਮੁਰਦਾਬਾਦ ਹੁਸੈਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਹੁਸੈਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਹੁਸੈਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਹੁਸੈਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਨਾਰੇ ਹਾਏ ਗਰੀ